حضرت سادی فرموان حضرت سادی رحمت اللہ علیہ تھدِ پائک اہل ولایت رودمت عارف بلّہ رودمت عالم تہ رودمت عالف بلّہ تہ رودمت تم فرموان حب درویشاں کلید جنتس دشمن ایشاں سزائی لانتس درویشن ہند محبت یہ جنت کنز جنت ضمانت یم لوک دنیا من درویشن ست یمن اہل ولایتن ست 2019 کے بعد کچھ حالات کی وجہ سے اور اس کے بعد میں کووڈ کی وجہ سے ہم نے اس تقریب کو دن میں ہی انجام دیا یہ ہندی مسکن حضرت مولانا غلام الدین خان رحمۃ اللہ علیہ یہ سانی کشیر ہند تھدِ پائک عالم تہ رودمت عارف بلّہ تہ رودمت یم پنس دورس من ثمت مولوی عالم مولوی فاضل تہ امین عربک تہ امین انگلش تہ یم فقیر ملت حضرت سید میر شاہ کاشانی رحمۃ اللہ علیہ تمن رودمت یہ مرشد کامل رودمت تو آز اس یہ عرس مبارک تقریب تہ نہالپور پٹنس من یوان مناونہ تو یت سلسلس من دور دراز جایو پٹھ لوک عقیدت مند اہل محبت یوان یت دربار فیض پنس من فیض و برکت حاصل کرنے خاطر شمعیش یہ عرس مبارک آسان یا تقریبس من سٹھا دوری پہ لوک اہل عقیدت اہل محبت اہندس فیض پنس دربارس من فیض و برکت حاصل کرنے خاطر بھی پن مشکلات مسائل ہت چونکہ یہ اہل ولایت اہند دربار مستجاب دعوات آسان یہ سفارش یہ وسالت یہ بارگاہ قدرت من سفارش کریں یہ وسالت کریں یہ ہرگز رد گسان کہ اللہ تعالیٰ فرماون حدیث قدسس اندر یل میون کھان بند میون مقرب بنان ف ان سالنی لاوتی انه یل می کن تی چیز کو سوال کرے بوس تم ضرور سو عطا کرن ولا ان استعاذنی لاوئذنه اگر می کن چیز نشن پنا سانی بوس تو ضرور پنا کر عطا چاہے ولی کامل پن خاطر پنا سانڈا چاہے بی کسن خاطر پنا سانڈا ایم سن پر دعا چ بارگاہ قدرت اس من قبول گسان یسن خاطر پنا سانڈ ضرور سو تس پنا میلا لہذا یم چ پنا گا سین یت پزش اون فیض برکت حاصل کرن خاطر یم چ فیض برکت جای آسان علامہ اقبال چ می یاد پیوان علامہ اقبال یمن ونان مفکر اسلام حکیم الامت تم فرمان اسرار خودی مز حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر وہ خاک جو ہے زیر فلک مطلع انوار جس خاک کے ذروں سے ہے شرمند ستاری وہ خاک جس میں پوشیدہ ہے وہ صاحب اسرار گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے اللہ نے بر وقت کیا جس کو خبردار تم فرمان کہ بہ سا گوس مجد الف ثانی شیخ احمد سرحندی سندس مزارس پہ مے سا لب یہ جائے مطلع انوار یہ جائے انوار ہن بارش آسان یم جائے آسان فیض و برکت چہ جائے رحمت چہ جائے مغفرت چہ جائے اس تہ یور یوان سہ فیض برکت حاصل کرت نیران سہ رحمت نوان سہ رحمت کے حلم بر بر نوان یم مستجاب دعوات لوکن پہ یور ان سٹھا ادب سان احترام سین فیض و برکت چہ جائے رحمت چہ جائے مغفرت چہ جائے اس تہ یور یوان سہ فیض برکت حاصل کرت نیران سہ رحمت نوان سہ رحمت کے حلم بر بر نوان یم مستجاب دعوات لوکن پہ یور ان سٹھا ادب سان احترام سین آداب شریعت شریعت کے اصول آداب تم تھون ملحوظ نظر باقی یم جائے آسان سٹھا برکت چہ جائے یمن جائن لوک یوان یہ فیض و برکت حاصل کرنے ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چونکہ آز اس یہ عرس شریف حضرت مولانا محی الدین خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ صاحب یم کہ اکہ وقت گوس گزرمت سٹھا برگزیدہ ہستی بہ گوس ان بنتھر مے چھ ناو پرویز احمد خان یعنی ام چھ با کمال ٲسمٕتۍ حظ زبردست با کمال تو اس سال بھی ہم نے ایڈمنسٹریشن سے مل کے بات کر کے ان کے ساتھ یہ طے کیا کہ ہم اس تقریب کو آج دن میں ہی انجام دیں گے الحمدللہ اس تقریب کو ہم نے ابھی اختتام پذیر کیا اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کی مال جان عزت آبرو کی حفاظت فرمائے باقی وسلم اقبال چھ مے یاد پیوان علامہ اقبال یمن ونان چھ مفکر اسلام حکیم الامت تم چھ فرماون اسرار خودی مز حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر وہ خاک جو ہے زیر فلک مطلع انوار جس خاک کے ذروں سے ہے شرمند ستاری وہ خاک جس میں پوشیدہ ہے وہ صاحب اسرار گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے اللہ نے بر وقت کیا جس کو خبردار تم فرمان کہ بہ سا گوس مجد الف ثانی شیخ احمد سرحندی سندس مزارس پہ مے سا لب یہ جائے مطلع انوار یہ جائے انوار ہن بارش آسان یم جائے آسان فیض و برکت چہ جائے رحمت چہ جائے مغفرت چہ جائے اس تہ یور یوان سہ فیض و برکت حاصل کرت نیران کم اصول آداب تم تھون ملحوظ نظر باقی یم جائے آسان سٹھا برکت چہ جائے یمن جائن لوک یوان یہ فیض و برکت حاصل کرنا ان شاء اللہ آئند وری گھن یہ تمہ طریقہ یم طریقہ یہ گسان اس
کیازِ شب خنی منٛز اوس ییٚتہِ دِل پھٹان حظ تمامن ییٚمہِ کِنۍ سانٮ۪ن گۄنہن اوس اوٚفوٗ گژھان حظ تہٕ تمہِ کِنۍ گٔے آز ییٚتہِ یِم تہِ زٲیریٖن یور ٲسۍ آمٕتۍ تِہنٛدۍ دِل گٔے مجروٗح کیازِ شب خنی ہیٚچ نہٕ گٔژھِتھ کینٛہہ.